بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل فاجعلهم كعصف مأكول. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا اس نے ان کا داؤں غلط نہیں کیا اور اس نے ان پر جھنڈ کے جھنڈ پرندے چھوڑ دیے جو ان پر کھنگر کی پتھریاں پھینکتے تھے تو اس نے ان کو ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس. فوج ایک لے کر حبش سے ہاتھیوں کی اب رہا دھان بیت اللہ کو مکہ کی جانب چل پڑا داخل مکہ ہوئی جس وقت فوج اب رہا پوچھا بازار میں کو رام سائف مچ گیا اہل مکہ اس سے لڑتے ان میں یہ ہمت نہ تھی لیتے ٹکر ہاتھیوں سے ان میں یہ طاقت نہ تھی تھام کر دیوار کعبہ حضرت ابو مطلب رب کعبہ سے دعا کرتے ہیں ہو کر مضطرب تیرے گھر کا میں ہوں خادم تو ہے اس کا پاسباں اپنے گھر کی کر حفاظت اے خدائے دو جہاں تیرا بندہ زوف پیری سے نہیں پوزار ہے آج اس کے سامنے ایک لشکر جرار ہے اس سے ٹکرانے سے قاصر میں ہوں تو قاصر نہیں تو ہے قادر اے خدا ہر شے پہ میں قادر نہیں اپنے گھر کی لوگ کرتے ہیں حفاظت اے خدا اپنے اس گھر کی حفاظت تو بھی کر ابو میں چلا اتنا کہہ کر آپ نے لی اس گھڑی جنگل کی راہ کوہ کے دامن میں یعنی جا کے لیتے ہیں پناہ اہل مکہ بھی وہاں سے آپ کے پیچھے چلے چھوڑ کر گھر بارو اپنا جا کے صحرا میں چھپے شہر ویراں ہو گیا آباد صحرا ہو گیا دیکھتے ہی دیکھتے سنسان مکہ ہو گیا کانپ اٹھی خوف سے ہے بس مکہ کی زمین پھر گیا بھائی و غضب میں اس گھڑی عرش بری سب بس لشکر پرندوں کا وہاں پر آ گیا فوج آدھا کے سروں پر موت بن کر چھا گیا شہر مکہ کی فضا پر لشکر رب غفور اس کی سر کو بھی کی خاطر چھا گیا بن کر تلور سنگ ریزوں سے مسلح وہ خدائی فوج تھی فوج بری کے مقابل وہ فضائی فوج تھی سنگ ریزے دو عدد پنجوں میں ایک منقار میں تھے پرندے سب لیے میدان کارے زار میں تھا لکھا سنگ ریزوں پر ہر ایک دشمن کا نام جس پہ گرتی کام کر دیتی وہیں اس کا تمام اب رہا کا باقی جانب اب بڑھاتا ہے قدم حکم دیتا ہے پرندوں کو نگہبان حرم خاک میں ان کو ملا دو اب ہے کس کا انتظار کب سے ان کے واسطے ہے نعرے دو زخم بے قرار سنگ باری کا وہ منظر الامان والحفیظ صاف ہو جاتی ہے پل میں کعبہ سے فوج غلیظ
جس کی طرح ہو گئی پامال فوجے اب رہا اس جگہ سے کوئی بھی زندہ نہ بچ کر جا سکا سر پہ رکھ کر پاؤں بھاگا اب وہاں سے اب رہا جا کے بتلاتا ہے سب شاہ حبس سے ماجرا سخت حیرت میں پڑا سن کر حبش کا بادشاہ فوج کیسے ہو گئی تو نے بڑی میری تباہ اب رہا کے نام کی ایک رہ گئی تھی کنکری ایک پرندہ اڑ کے پہنچا لے کے اس کو اس گھڑی بات وہ کر ہی رہا تھا کہ اچانک اب رہا چیخ کر بولا یہاں بھی دیکھیے وہ آ گیا کنکری شاہ حبش کے سامنے اس پر گری اس کی ساری مل گئی مٹی کے اندر ہے کڑی وہ بھی ختم ختم تب اس واقعے کو کہ علم ترا کہیں فعال ربک بھی اس بالفیل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک تعالی یہ قصہ سنا رہے ہیں کیا تم جانتے ہو کہ تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا تھا کیا نہیں معلوم تم کو اے محمد ان کی بات آپ کے رب نے کیا جو ہاتھیوں والوں کے ساتھ کیا نہیں میں نے کیا تدبیر ان کی رائے گا چاہ تھا دعوا تو کر دے ڈھاک بے نام و نشان سب بسب بھیجے پرندے ان کے اوپر اس گھڑی سنگریزے پھینکتے تھے ان کے اوپر اے نبی کر دیا کھائے ہوئے بھس کی طرح پسو پائے مال حق تعالیٰ نے سنایا ہاتھی والوں کا یہ حال